अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू पैराग्राफ जिसका टाइटल है राइजिंग प्राइसेस, जिसकी हम करने वाले हैं ट्रांसलेशन। वर्ड टू वर्ड इसको ट्रांसलेट करना सीखेंगे और एक एक वर्ड का उर्दू मैंने मैं यहाँ आपके लिखता जाऊँगा ताकि आपको लिखने और पढ़ने में आसानी हो। और इसके साथ ही हम इसमें दिए गए तमाम ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को भी क्लियर करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। राइजिंग प्राइसेस, राइजिंग बढ़ती हुई प्राइसेस कीमतें, बढ़ती हुई कीमतें। Rising prices, also known as inflation, can have a significant impact on individuals and economies. Rising, बढ़ती हुई prices, बढ़ती हुई कीमतें। Also भी known, कहा जाता है जिसे, कहा जाता है as, जिसे क्या कहा जाता है, इन्फ्लेशन। अफराते ज़र भी कहा जाता है बढ़ती कीमतों को। कैन सकती हैं, हैव डाल सकती हैं, आ एक सिग्निफिकेंट नुमाया, एक नुमाया डाल सकती हैं, क्या इम्पैक्ट एक नुमाया असर डाल सकती हैं, ऑन पर। कहते हैं बढ़ती हुई कीमतें जिसे अफराते ज़र भी कहा जाता है वो डाल सकती हैं एक नुमाया असर, ऑन पर, किस चीज़ पर, इंडिविजुअल्स अफराद पर एक नुमाया असर डाल सकती हैं, एंड और इकोनॉमीज़ और मईशत पर, और मईशतों पर भी नुमाया असर डाल सकती हैं। बढ़ती हुई कीमतें जिसे अफरात ज़र कहा जाता है वो एक नुमाया असर डाल सकती हैं अफराद पर और मईशतों पर। इट अकर्स when the general prices level of goods and the services increases over time. It ये अकर उस वक्त होता है, ये उस वक्त होता है when जब the general अमूमी प्राइस अमूमी कीमत, लेवल सतह अमूमी कीमतों की सतह, ऑफ की, गुड्स सामान की, चीज़ों की, एंड और सर्विसेज और खिदमात की, इंक्रीजेस बढ़ती है। वो कहते हैं ये उस वक्त होता है जब अमूमी कीमतों का सतह जो है ओवर के साथ, टाइम वक्त के साथ, वो कहते हैं ये उस वक्त होता है जब अमूमी कीमतों की सतह जो है सामान की और खिदमात की वो बढ़ती है वक्त के साथ। There are several factors contributing to this phenomena, including increased demand, production cost, and monetary policies. There यहाँ are हैं, यहाँ हैं, several कई, factors कई अवामिल हैं, contributing जो शामिल हैं, किस चीज़ में, to के, this इस फिनोमिना इस रुझान में जो शामिल। वो कहते हैं यहाँ पर कई अवामिल हैं जो कि इस फिनोमिना में, इस रुझान में शामिल हैं, इंक्लूडिंग जिसमें आ जाता है, मिसाल के तौर पर मसलन शामिल है इंक्रीज्ड, जिसमें शामिल है इंक्रीज्ड बढ़ती हुई, इंक्रीज्ड बढ़ती हुई, डिमांड बढ़ती हुई तलब शामिल है, प्रोडक्शन पैदावारी, पैदावारी कॉस्ट पैदावारी लागत, एंड और मॉनेटरी पॉलिसीज और मालियाती पॉलिसियाँ वगैरह। कहते हैं यहाँ पर कई अवामिल हैं जो कि इस फिनोमिना का वजह बनते हैं कि इसमें उसमें शामिल है हमारे पास बढ़ती हुई डिमांड है, प्रोडक्शन यानी कि उसकी जो लागत आती है उस पर, पैदावार पे, और मालियाती पॉलिसियाँ वगैरह इसकी वजह बन रही हैं, किस चीज़ की, इन्फ्लेशन की, राइजिंग प्राइसेस की, जिसकी वजह से कीमतें महंगी हो जाती हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। Inflation erodes the purchasing power of money, making it more expensive to buy the same goods
اینڈ سروسز. انفلیشن افراط زر. انفلیشن کا مطلب ہے افراط زر. ایروڈز مطلب ختم کرتی ہیں، ختم کر دیتی ہے. انفلیشن افراط زر ختم کر دیتی ہے. دا پرچیزنگ خریدنے کی، خریدنے کی پاور خریدنے کی قوت کو ختم کر دیتی ہے. آف کی کس چیز کی؟ منی پیسے کی. پیسے کی قوت خرید کو ختم کر، کہتے ہیں افراط زر جو ہے وہ پیسے کی قوت خرید کو ختم کر دیتی ہے. میکنگ بنا دیتی ہے اسے. اٹ یہ. مور زیادہ. ایکسپینسو مہنگی، زیادہ مہنگی کر دیتی ہے چیزوں کو. ٹو کے بائی خریدنے کے لیے، خریدنے سے. دا سیم وہی. گڈز وہی سامان. سیم سامان. اینڈ اور سروسز خدمات. وہ کہتا ہے کہ انفلیشن جو ہے وہ پیسے کی قوت خرید کو ختم کر دیتی ہے، اور دوسرا وہ کیا کرتی ہے؟ چیزوں کو مہنگا کر دیتی ہے. وہی چیزیں ہوتی ہیں جو پہلے ہمیں سستی ملتی تھیں، اور وہی چیزیں ہمیں مہنگے داموں خریدنی پڑتی ہیں. تو اس سے افراط زر چیزوں کو مہنگا کر دیتی ہے. اٹ کین لیڈ ٹو ریڈیوس سیونگ. اٹ یہ. کین لیڈ باعث بنتی ہے، یہ باعث بنتی ہے. ٹو کے ریڈیوسڈ کم کر دیتی ہے. کس چیز کو کم کر دیتی ہے؟ یہ کم کر دیتی ہے سیونگ بچت کو. یہ بچت کو کم کر دیتی ہے لوور، اور کم کر دیتی ہے کس کو؟ لیونگ سٹینڈرڈز اینڈ اکنامک انسٹیبلٹی. لیونگ رہنے کے، زندگی کے سٹینڈرڈز معیار کو. یہ کم افراط زر جو ہے وہ ایک کم کر دیتی ہے معیار زندگی کو. اینڈ اور اکنامک معاشی انسٹیبلٹی اور معاشی عدم استحکام کا باعث بنتی ہے. کہتے ہیں کہ جو انفلیشن ہے، رائزنگ پرائسز ہے، وہ باعث بنتی ہے کیا؟ کس چیز کا؟ ایک تو وہ بچت کو کم کر دیتی ہے اور معیار زندگی کو کم کر دیتی ہے، اور معاشی عدم استحکام کا بھی باعث بنتی ہے. گورنمنٹس often use monetary and fiscal policies to control inflation. گورنمنٹ often اکثر، گورنمنٹ اکثر یوز استعمال کرتی ہے. گورنمنٹ اکثر استعمال کرتی ہے مانیٹری مالیاتی اینڈ اور فسکل مالیاتی پالیسیز مالیاتی پالیسیاں استعمال کرتی ہے. ٹو کے کنٹرول قابو پا سکے انفلیشن افراط زر پر. گورنمنٹ اکثر افراط زر پر قابو پانے کے لیے مالیاتی اور مالیاتی پالیسیوں کا استعمال کرتی ہے. It is crucial to monitor and address rising prices to ensure a stable and prosperous economy for all. It is یہ ہے. یہاں پہ یہ جو سائن آپ کو نظر آ رہی ہے اسے بولتے ہیں اپوسٹرافی، تو اس کی اردو پہچان یہاں پہ ہے. یہ اٹ از یہ ہے. کریشیل اہم، یہ اہم ہے. ٹو کہ مانیٹر نگرانی کی جائے، نگرانی کی جائے، یہ اہم ہے کہ نگرانی کی جائے. اینڈ اور ایڈریس نپٹائے جائیں، ایڈریس نپٹائے جائیں، نگرانی کی جائے اور نپٹائے جائیں. رائزنگ بڑھتی ہوئی پرائسز بڑھتی ہوئی قیمتیں. ٹو کہ انشور یقینی بنایا جائے، یقینی بنائیں. ایک سٹیبل ایک مستحکم اینڈ اور پراسپیرس اور خوشحال، ایک مستحکم اور خوشحال اکانومی معیشت. فار کے لیے، آل تمام کے لیے. تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی
کہ یہ اہم ہے کہ نگرانی کی جائے اور نپٹائے جائیں بڑھتی ہوئی قیمتوں کو، اور یقینی بنایا جائے ایک مستحکم اور خوشحال معاشرہ، خوشحال معیشت تمام لوگوں کے لیے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا